हाय एवरीवन। आज हम कनाडा इमिग्रेशन के बारे में बात करेंगे कि कनाडा में इमिग्रेशन के लिए किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन से मेथड्स हैं अप्लाई करने के लिए। तो कनाडा एक कंट्री जिसको तमाम लोग ही जानते हैं कि कनाडा की हेल्थ केयर, एजुकेशन, जॉब, इकोनॉमिक्स यानी वहाँ की इकॉनमी, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर सब कुछ बहुत अच्छा है। तो उसके लिए सबसे पहले हमने कैनेडियन इमिग्रेशन की वेबसाइट पर आना है और फिर मैं आपको ये बताऊंगा कौन कौन से प्रोग्राम हैं जो कैनेडियन इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए आपने कैनेडियन इमिग्रेशन की वेबसाइट पे आना है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। इस वेबसाइट पे आएंगे तो आपको यहाँ पर काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। हम इमिग्रेशन और सिटीजनशिप के लिए इंटरेस्टेड हैं तो हम इस पर अप्लाई क्लिक करते हैं तो हमारे पास एक वेब पेज ओपन हो जाएगा जिसके अंदर मुख्तलिफ के हैं डिफरेंट कि आपने विज़िट पे अप्लाई करना है, इमिग्रेशन पे जाना है, वर्क पे जाना है, तो वो तमाम इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। तो सबसे हमने इमिग्रेशन हमारे लिए कंसर्न है तो हम इमिग्रेशन पे क्लिक करते हैं। अब इमिग्रेशन पे जब क्लिक करेंगे तो जो वेब पेज ओपन होगा उसके अंदर वो तमाम प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं जो इमिग्रेशन के या यूँ कह सकते हैं कि वो प्रोग्राम जिनके थ्रू आप इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उसमें एक एक्सप्रेस एंट्री है, प्रोविंशियल नॉमिनी है। एक्सप्रेस एंट्री और प्रोविंशियल नॉमिनी में डिफरेंस ये है कि एक्सप्रेस एंट्री के अंदर आपने प्रोफाइल बनानी है जो कि कनाडा की फेडरल यानी उसके फेडरल जो वहाँ का के सर्वर है वहाँ पर सेव होगी। और उसके बाद आपने अगर एक्सप्रेस एंट्री से आप कनाडा की तरफ से इनविटेशन आता है तो आप कनाडा के लिए अप्लाई करेंगे। एक्सप्रेस एंट्री के अंदर फ़ायदा ये होता है कि आपने एक्सप्रेस एंट्री के अंदर अगर आपकी नॉमिनेशन आती है तो आप कनाडा में किसी भी प्रोविंस, किसी भी स्टेट में जाकर आप रेजिडेंस ले सकते हैं एज़ कम्पेयर टू प्रोविंशियल नॉमिनी। प्रोविंशियल नॉमिनी जैसे कि नाम से ही इसमें बिल्कुल जाहिर है कि प्रोविंशियल नॉमिनी सिर्फ प्रोविंसेस आपको ऑफ़र करेंगे और वहाँ पर उस प्रोविंस में आपने एक सर्टेन टाइम तक रहना है और उसके बाद आप दूसरे स्टेट या प्रोविंस में मूव कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि आप विज़िट वगैरह के लिए कनाडा में जा सकते हैं लेकिन आपने परमानेंट रेजिडेंस, जॉब या फिर बिज़नेस के लिए उसी प्रोविंस में रहना है जो प्रोविंस आपको नॉमिनेट करता है। थर्ड प्रोग्राम जो है वो अटलांटिक इमिग्रेशन पायलट प्रोग्राम है। ये भी एक तरह का प्रोविंशियल प्रोग्राम ही है लेकिन इसके अंदर 4 प्रोविंसेस हैं जिन्होंने मिलकर एक अलग से प्रोग्राम बनाया है और वो 4 प्रोविंसेस जो हैं वो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कि कौन सी वहाँ पर इंडस्ट्री को डेवलप करना है, कौन सी जॉब ऑफर्स वहाँ पर क्रिएट होनी है या कौन सी रिक्वायरमेंट उन्हें फ्यूचर में जाकर जॉब्स की होने वाली हैं यानी जॉब्स को फिलअप करना है, तो उन्होंने 4 प्रोविंसेस में मिलके अलग से इमिग्रेशन प्रोग्राम बनाया है जो ये सिर्फ 4 प्रोविंसेस इसके अंदर वर्क करते हैं। इसके अंदर डिफरेंट है, न्यू फाउंड लैब्राडोर है, सस्काचेवान है और 2 और प्रोविंसेस हैं जो 4 प्रोविंस मिलकर काम कर रहे हैं। इसके बारे में भी डिटेल में फर्दर वीडियोस में बताऊंगा। इसके पास 4th प्रोग्राम जो है वो है रूरल एंड नॉर्दर्न इमिग्रेशन पायलट। ये ऐसी कम्युनिटीज़ कनाडा की जो डेवलप हो रही हैं, छोटी कम्युनिटीज़ हैं या ऐसे एरियाज़ जो अर्बन एरियाज से दूर हैं थोड़े, ये सब अर्बन एरिया होते हैं, वहाँ पर वो अपना एक अलग से प्रोग्राम चला रहे हैं जिसको रूरल नॉर्दर्न इमिग्रेशन पायलट कहते हैं। सो ये 4 तरह के डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं। अच्छा, इसमें एक प्रोविंस है जो क्यूबिक के नाम से है और ये क्यूबिक प्रोविंस बाकी तमाम प्रोविंस से अलग है, प्रोग्राम चला रहा है जो सिर्फ और सिर्फ क्यूबिक के लिए है। यानी अदर देन जितनी प्रोविंसेस हैं प्रोविंशियल नॉमिनीज में लाया करते हैं तो उसके अंदर क्यूबिक नहीं आता। क्यूबिक का अपना हायरिंग का प्रोसेस है, अपनी इमिग्रेशन का प्रोसेस है, तो वो भी मैं डिटेल में फ्यूचर में बताऊँगा कि उसमें किस तरह से वो स्किल वर्कर्स को हायर करते हैं। सबसे पहले हम एक्सप्रेस एंट्री के बारे में जनरल समझ लेते हैं कि एक्सप्रेस एंट्री होती क्या है। एक्सप्रेस एंट्री के अंदर आपने जनरली एक
ڈفرینٹ پوائنٹس اویلیبل ہیں، اس میں آپ نے کرائٹیریا سلیکٹ کرنا ہے. اس کرائٹیریا کو اگر فلفل کر دیتے ہیں تو آپ نے ڈاکومنٹس کون کون سے چاہیے وہ اس میں بتائیں گے. اس کے بعد آپ نے اس پروفائل کو کیسے سبمٹ کروانا ہے. اگر آپ کو سبمٹ کروانے کے بعد انویٹیشن آتا ہے تو آپ نے وہاں پر کیسے اپلائی کرنا ہے، اور لاسٹ میں اگر آپ اپروو ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ نے کون سے اسٹیپس کرنے ہیں. تو یہ ایکسپریس انٹری کے اندر جنرل 5 اسٹیپس ہیں جو کہ ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے، کیونکہ ہر ایک کو بہت ٹائم چاہیے ایکسپلین کرنے کے لیے. آج صرف انٹروڈکٹری ویڈیو ہے کہ جنرل کس طرح سے ہم امیگریشن سسٹم کو سمجھ سکتے ہیں. تو آج صرف ایک جنرل اوور ویو ہے امیگریشن سسٹم کے بارے میں. اس کے بعد ہم جو دوسرا پروگرام ہے اس کے بارے میں دیکھ لیتے ہیں کہ پروونشل نامنیز پروگرام ہے جو پروونسز رن کرتے ہیں. اس کے اندر کیا ہے کہ پروونشل نامنی کس طرح سے ورک کرتا ہے. اس میں دو طرح سے ہوتے ہیں کہ اگر ایکسپریس انٹری کے اندر ہے وہاں سے آپ پروونس آپ کو کیسے ہائر کریں گے، اور یہ کہ آپ نے جب اپلائی کرنا ہے وہ آن لائن اپلائی کرنا ہے یا آپ پیپر بیس یعنی ہارڈ کاپی سبمٹ کروانی ہے. تو یہ بھی دو آپشنس اویلیبل ہوتے ہیں کینیڈا میں اپلائی کرنے کے لیے. تو پروونشل نامنیز میں جب ہم کلک کریں گے تو کون کون سے پروونسز ہیں جو کہ پروونشل نامنی کے اندر ورک کر رہے ہیں ادر دین کیوبیک. البرٹا ہے، برٹش کولمبیا ہے، مینیٹوبا ہے، نیو فاؤنڈ اینڈ لیبراڈور ہے، نارتھ ویسٹ ٹیریٹری، نووا اسکاٹیا، انٹیریو، پرنس ایڈورڈ آئلینڈ، سسکاچیوان اینڈ یوکون. یہ تمام وہ پروونسز ہیں جو پروونشل انٹری کے اندر ورک کرتے ہیں، اور ہر ایک کی اپنی اپنی انڈیویجول ریکوائرمنٹس الگ ہیں. اس کے بعد جنرل ہم دیکھ لیتے ہیں کہ نیکسٹ اٹلانٹک امیگریشن پائلٹ ہے. اٹلانٹک امیگریشن پائلٹ میں بھی یہی ہے کہ کس طرح یہ پروگرام ورک کرتا ہے، کس طرح کو ڈیزگنیٹ کیا جاتا ہے. لیکن اس اٹلانٹک امیگریشن پائلٹ کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کو جاب اس پروونس سے ہونا ضروری ہے. یعنی اس پروگرام کے لیے آپ جب ہی اپلائی کر سکو گے جب یہ 4 پروونسز جو اس میں ورک کرتے ہیں وہاں سے کوئی امپلائر آپ کو جاب آفر کرے. اس کے بعد آپ اس پائلٹ پہ اپلائی کر سکتے ہو پروگرام کے لیے. اس پائلٹ میں ہم جو آتے ہیں تو ہمارے پاس کون کون سی کرائٹیریاز ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں. 3 طرح کے پروگرامس ہیں اس کے اندر اپلائی کرنے کے لیے. جیسے ہم نے کون سا پروگرام میں جانا ہے تو اس میں جو موسٹ امپورٹنٹ ہے پروگرام وہ اٹلانٹک ہائر اسکل پروگرام ہے. باقی جو 2 پروگرامس ہیں انٹرنیشنل گریجویٹ اور سیمی اسکلڈ ورکر پروگرام، ان دونوں کے لیے آپ کو کینیڈا کے اندر یا کینیڈا کے سے آپ کے پاس کوئی ڈگری یا کوئی ووکیشنل ٹریننگ ہونی چاہیے. کیونکہ ہائر اسکل پروگرام سب سے امپورٹنٹ ہے کہ آپ آؤٹ سائڈ آف دا کینیڈا ہیں اور آپ کی کوالیفیکیشن بھی باہر سے کینیڈا سے آپ کو کوئی لنک نہیں ہے، تو آپ ایز اے فارنر کینیڈا کس طرح کینیڈا کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. تو سب سے امپورٹنٹ جو پروگرام جس میں بہت لوگ اپلائی کرتے ہیں وہ اٹلانٹک ہائی اسکل پروگرام ہے. اس کے بارے میں ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے فیوچر کے اندر. اس کے بعد جو ایک پروگرام تھا لاسٹ رورل اینڈ ناردرن امیگریشن پائلٹ. یہ رورل یا ناردرن اسمال کمیونٹیز ہیں جو اپنے پروگرامس کو رن کرتی ہیں اپنی اکانومی کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے. اس کے اندر کون کون سے پارٹس ہیں کمیونٹیز، یعنی کون کون سے ایسے سب اربن ایریاز ہیں جو کہ ورک کر رہے ہیں. اس میں نارتھ بے، سڈبیری، ٹمنس، سوری اگر میں نام صحیح نہیں پروناؤنس کر سکوں کیونکہ فرینچ بھی ہیں بہت سارے، سالٹ میری، تھنڈر بے، برینڈن، الٹونا، موسچا، ورنون اینڈ ویسٹ کیوٹنی. یہ تمام کمیونٹیز ہیں جو کہ اپنا اپنا کرائٹیریا کے حوالے سے سلیکشن کرتی ہیں فارنرس کا. ان کمیونٹیز کے آگے جو ویب سائٹس ہیں یہ وہ ویب سائٹس ہیں جہاں پر اس کمیونٹی کے امپلائرس یا کمپنیز کو ورک فورس کی ضرورت ہے. تو آپ نے اس میں اگر ناردرن امیگریشن پائلٹ میں اپلائی کرنا ہے تو آپ کو جاب آفر اس کمیونٹی سے ہونا ضروری ہے. اور اس کمیونٹی میں کون کون سی جاب آفرز ہیں وہ ان ویب سائٹ پہ، ہر کمیونٹی کی اپنی ویب سائٹ ہے، اس پہ جا کر آپ نے اپنے سرچ کرنا ہے پروفیشن کو، وہاں پر جاب کو. اور اگر وہاں سے جاب آفر آپ کو آتی ہے اس کے بعد آپ جا کر اس امیگریشن رورل ناردرن امیگریشن پائلٹ پہ اپلائی کر سکتے ہیں.
تو اس کے لیے بھی جاب آفر ہونا ضروری ہے. تو یہ تو ایک جنرل انٹروڈکشن ہے تمام ایکسپریس انٹری پروونشل نامنی اٹلانٹک امیگریشن پائلٹ اینڈ رورل نارتھرن امیگریشن پائلٹ کے بارے میں، جو کہ 4 امیگریشن پروگرام ہیں کینیڈا کے لیے، جس میں سے موسٹ امپورٹنٹ پروونشل ایکسپریس انٹری ہے، اس کے بعد پروونشل نامنیز ہیں، جس کے اندر آپ ڈائریکٹ پوائنٹ بیس سسٹم میں وداؤٹ جاب آفر پہ اپلائی کر سکتے ہیں، جس میں میجورٹی آف لوگ اپلائی کرتے ہیں. اب ایکسپریس انٹری کس طرح ورک کرتا ہے، کس طرح پوائنٹ بیس سسٹم ہے، اس کا کون کون سی پروفیشنس ہیں، کون کون سے این او سیز اس میں انکلوڈ ہوتے ہیں، اس کے بارے میں فردر میں بعد میں ڈسکس کریں گے. تھینکس.